I want to reassure you that we'll do everything possible to mobilize the international community to support your country and to support all of you in this very dramatic situation. I see the families that lost their loved ones. I see the families that lost their houses. I see the families that lost their crops. पाकिस्तान के अवाम और ख़ुसूसी तौर पर वो करोड़ों लोग जो इस वक्त पानी में घिरे हुए हैं, सूबा सिंध, बलूचिस्तान, केपी, पंजाब और दूसरे इलाकों में, वो ये बताने आए हैं कि हमें न सिर्फ पाकिस्तान के अवाम के साथ इस वक्त खड़े होना है, जो भी ज़राए हैं वो उनको अमल में लाएंगे और पाकिस्तान की इस मुसीबत की घड़ी में अवाम को रिलीफ दिलाने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुशामदीद कहूँगी। आज के पैनल का हिस्सा होंगे ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब, जैगम खान साहब, सलमान आबिद साहब, नवीद हुसैन साहब। मैं आप सबको खुशामदीद कहूँगी। नाज़रीन, हालिया बारिशों और सैलाब से मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू और रिलीफ का काम जारी है। सैलाब से पाकिस्तान को $30 अरब का नुकसान बताया जा रहा है। नुकसान ज़्यादा है, वसाइल कम है। मुतासरीन की बहाली को एक बड़ा चैलेंज कहा जा रहा है और आज अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस सैलाब मुतासरीन से इज़हार यकजहती के लिए पाकिस्तान पहुँचे हैं। ये उनका 2 रोज़ा का दौरा है और उन्होंने आज प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी समेत आला हुकाम से मुलाकातें की। सैलाब की तबाहकारियों पर उन्हें ब्रीफिंग भी दी गई। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर ख़ारजा के साथ मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस भी की। दुनिया को पैगाम दिया कि पाकिस्तान में बहुत बड़े पैमाने पर तबाही हुई है, आलमी इमदाद नाकाफ़ी है, आलमी बरादरी पाकिस्तान को माली इमदाद के साथ कर्ज़ों की शक्ल में भी मदद फराहम करे। इसी मुनासबत से एक्सपर्ट्स के लिए आज पहला और बड़ा सवाल होगा। जैगम खान साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह की पाकिस्तान की भरपूर इमदाद की जिस तरह से उन्होंने अपील की है और अब ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है ज़ाहिर है हुकूमत के लिए भी, आप समझते हैं कि आलमी बरादरी तवक्कुआत पर पूरी उतरेगी? मेरे ख्याल में ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल, उन्होंने पहले भी पाकिस्तान के बारे में ये बात की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जो है वो क्लाइमेट चेंज का इतना बड़ा शिकार बन रहा है और ये पहली केस स्टडी आ रही है जबकि पाकिस्तान इतना कम कंट्रीब्यूट करता है ग्लोबल ग्रीन हाउस गैसेस में, जिसकी वजह से क्लाइमेट चेंज आ रही है। और अभी वो ख़ुद यहाँ आए हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है और ख़ुद उन्होंने पहले ही कॉल वो दे चुके हैं इमदाद के लिए, अब दोबारा उन्होंने कॉल की। देखिए, जहाँ तक तवक्को की बात है वो तो डिपेंड करता है कि हमारी एक्सपेक्टेशन है क्या और क्या उस एक्सपेक्टेशन पे दुनिया पूरी उतरेगी या नहीं। मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया हमारी एक्सपेक्टेशन पे पूरी उतरेगी या सेक्रेटरी जनरल साहब की एक्सपेक्टेशन पे पूरी उतरेगी, क्योंकि एक्सपेक्टेशन हमारी इस बात की है कि जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि तरक्की याफ्ता मुल्कों ने तरक्की जिस तरीके से की उसकी वजह से जो क्लाइमेट चेंज क्रिएट हुआ उसमें हम पे असर पड़ रहा है और हम जैसे बहुत से दूसरे मुल्कों पे असर पड़ने वाला है। लेकिन मेरे ख्याल है हमें सिर्फ बैनुल-अक़वामी इमदाद की तरफ नहीं देखना, हमें ख़ुद भी देखना है कि हमें मुल्क के अंदर क्या तब्दीलियाँ लानी हैं, अपनी तरजीहात कैसे तब्दील करनी है, अपने इंस्टीट्यूशंस को कैसे बदलना है कि वो इसको रेस्पॉन्ड कर सकें। आफ्टर ऑल ये हमारा ही घर है और जितनी भी इमदाद मिले वो काफ़ी नहीं होने जा रही है। आपने अभी जिक्र किया कि कितना बड़ा डिज़ास्टर है और कितना बड़ा नुकसान हुआ है। कौन सा मुल्क है, कौन सा इदारा है जो इस लॉस को पूरा करेगा? कोई नहीं कर सकता। हमें इस बात पे तैयार होना है कि मुस्तकबिल में जब कुछ ऐसा हो तो हमारा नुकसान कम से कम हो और हमारे लोग जो हैं वो उनकी पसली ऐसी हो, वो इस बात पे तैयार हो कि वो इस तरह की क्लैमिटी का सामना कर सके। क्योंकि आफ्टर ऑल जो लोग तबाह होते हैं वो सिर्फ कुदरती आफत की वजह से नहीं होते, वो अपनी कमज़ोरियों की वजह से ही कुदरती आफत का शिकार बनते हैं। और जो शहर शिकार बनते हैं, जो एरियाज़ शिकार बनते हैं, वो भी इस वजह से शिकार बनते हैं कि वहाँ गवर्नेंस ठीक नहीं होती। मेरे ख्याल आगे चलकर हम इस पर बात कर सकते हैं। सही जी ब्रिगेडियर साहब, जिस तरह जैगम खान साहब कह रहे हैं कि सिर्फ बैनुल-अक़वामी इमदाद की तरफ हमें नहीं देखना बल्कि ख़ुद भी इस पर हमें पूरी तरह से तैयारी करनी है। आप समझते हैं कि ये गवर्नमेंट के लिए कितना बड़ा चैलेंज है? और जैसे आप पहले जब शो में होते हैं तो हम बार बार जब भी डिज़ास्टर पर बात कर रहे थे तो हम यही कह रहे थे कि पूरी प्लानिंग होनी चाहिए, हमें माजी में इस तरह की आफात से सबक सीखना चाहिए और उसी तरह के प्लान करने चाहिए ताकि कम से कम नुकसान हो। और जिस तरह से जैगम खान साहब ने भी निशानदेही की, आप समझते हैं कि गवर्नमेंट ये भी कर पाएगी? और इस वक्त जो बहाली का काम है वो बहुत बड़े पैमाने पर है, कितना बड़ा चैलेंज है हुकूमत वक्त के लिए?
دعا یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے اینڈ اٹ از اے ٹیسٹ آف گورنمنٹ آلسو، اس لیے کہ یہ گورنمنٹ اپنے اکنامک کرائسس میں بھی گری ہوئی ہے، بٹ یہی آپ کی ایک بڑائی ہوتی ہے اور آپ کا کانفیڈنس ہوتا ہے اور حکمت عملی ہوتی ہے جس میں آپ تمام ریسورسز ملک کے وہ پول اپ کریں، آپ دنیا کو یہ بتائیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں اینڈ واٹ وی نیڈ فرام دا ورلڈ۔ اگر دا ورلڈ یہ ریلائز کرے کہ جی پاکستان تو خود کچھ سارا ہمارے پہ ڈال دیا ہے، تو پھر وہ آپ کی جو ایک کانفیڈنس ٹرسٹ ہے وہ بھی کم ہو جائے گا اور پھر آپ کو اکنامک ایڈ بھی کم ملے گی۔ جبکہ سیکرٹری جنرل نے میرے خیال میں بہت اچھے طریقے سے بات کی $30 بلین کی، اور ایون اف وی گیٹ $20 بلین تو اسٹل ریمیننگ فرام آور اون سورسز وی شوڈ ڈو اٹ۔ لیکن اس کے لیے جیسے کرونا میں آپ دیکھیں اس وقت بھی ہمارے بڑے اکنامک کرائسس ہے، بٹ ہم نے حکومت نے 1200 ارب روپیہ ڈسٹریبیوٹ کیا تھا غریب لوگوں کے اندر ثانی منسٹر کے ہوتے ہوئے فری کریکٹ۔ تو میں یہی کہوں گا کہ ابھی ہمیں اپنے ریسورسز پول اپ کریں، تمام شاخرچیاں بند کریں، تمام ڈیولپمنٹ جو ہم نے کرنی تھی بند کریں، اور پھر سیکنڈ کا جو ریونیو ہے اس کو امپروو کریں۔ بورڈ آف ریونیو میں جو چوریاں ہوتی ہیں 2-3 ہزار ارب کی وہ ختم کریں، کم از کم وہاں سے چلیں 700-800 ارب تو بچا لیں۔ تو یہ جب دنیا کو کہیں گے دیکھیں ہم نے $7-8 بلین خود ارینج کیا ہے، ناؤ وی نیڈ 20 اور 15 بلین تو وی کین جسٹیفائی۔ سیکنڈ، پرائم منسٹر بار بار یہ کہیں گے ہم ٹرانسپیرنسی کریں گے، ایک ایک پیسہ جائے گا، وی نیڈ ناٹ ٹو ٹیل دا ورلڈ، اٹ از فار آور ان ہاؤس۔ گورنمنٹ شوڈ بی ویری کانفیڈنٹ کہ ہم عوام کے لیے کام کریں گے، اینڈ وی ول انشور ایک بے شک بڑی اچھی اسٹرانگ کمیٹی بنائیں اینڈ ہیڈڈ بائی اینی ون جو ریلائبل ہو، اور پولیٹیکل پارٹی اپوزیشن لوگوں کو بھی اس میں شامل کریں، اور وہ کمیٹی کے تھرو یہ سارا پلان کریں، ارسپیکٹو کہ وہ پی ٹی آئی کے ہیں، پیپلز پارٹی کے ہیں، یا پی ایم ایل این کے ہیں، یا ایم کیو میں کسی پارٹی کے، ہم نے پاکستانی عوام کو ریلیف دینی ہے۔ یہ بہت ضروری ہے جو ہم بھول جاتے ہیں۔ سیکنڈ، یہ ڈسٹریبیوشن ڈونٹ ڈو تھرو ایم این ایم پی ایس، اٹ ہیز ٹو بی تھرو سول ایڈمنسٹریشن اور ڈائریکٹ ٹو دا افیکٹڈ۔ آپ ہر اسسٹنٹ کمشنر اپنے ایک چھوٹے سے ایریے کا ڈیٹا بنائیں کہ اس میں کتنے گاؤں، کتنے ہیڈز آف فیملی، کتنے فیملیز، کتنے مویشی، کتنے گھر کچے یا پکے، کیا لاس ہوا ہے، پھر ان کو آپ ڈائریکٹ ڈسٹریبیوٹ کریں تھرو گورنمنٹ آفیشل۔ میں آپ کو کہوں یہ ایک بہت بڑی پاکستان کے اوپر چیلنج ہے، اس المیہ کو کیسے گورنمنٹ اچھے طریقے سے نکلتی، اٹس اے ٹیسٹ۔ اگر یہ کر لے گی تو ان کو ایک اور فائدہ ہوگا کہ لوگوں کا جو بھی کانفیڈنس کم ہے گورنمنٹ کے اوپر، وہ دے مائٹ ری گین لاسٹ کانفیڈنس بیکاز آف مہنگائی انفلیشن کی وجہ سے، اور گورنمنٹ کو فائدہ۔ یہ ٹائم ہے، آپ محنت کریں، ایمانداری سے کریں، ایک ایک پیسہ قوم کی امانت ہے اس کو خرچ کریں۔ ایون میں تو یہ کہوں گا جو پی ٹی آئی کو پیسہ ملا ہے وہ بھی پی ٹی آئی کو والنٹریلی دے ڈونٹ ہیو ریسورسز، گورنمنٹ میں ان کے پیشک ممبرز لے آئیں، 2-3 پی ٹی آئی کے بھی لے آئیں، اور وہ پیسہ بھی ادھر ٹرانسفر کریں اور سارا مل کے اکٹھا کریں۔ یہ ایک کلیمٹی ہے، یو فائٹ ایز اے نیشن، اور پوری قوم کھڑی ہو جائے اس کے لیے۔ صحیح، بالکل آپ کی بات اس سے۔ نوید حسین صاحب، ہم نے دیکھا جب ہم کوارڈینیشن کی بات کرتے ہیں وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے، صوبے ہیں، وفاق، مطلب اس طرح سے کوارڈینیشن ہمیں دیکھی نہیں گئی، کیونکہ ڈسٹریبیوشن اسی وقت بہتر ہو سکتی ہے جب پراپر کوارڈینیشن اور ایک سسٹم کے تحت آپ تمام لوگوں تک امداد پہنچائیں، کیونکہ ابھی تو یہ خبریں آ رہی ہیں کچھ لوگوں کو ملتی نہیں ہیں، کچھ لوگوں کو بار بار مل رہی ہے۔ اب ظاہر 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کے پاس وسائل بہت زیادہ ہیں، سوال یہ ہے کہ اب آپ کے خیال میں صوبے ان توقعات پر پوری اتریں گے، وہ پوری طرح سے اپنا کام کریں گے کہ وہ گھر گھر جا کر اپنے اپنے صوبے کی حد تک لوگوں تک امداد پہنچائیں، اور جس طرح سے عالمی برادری سے توقعات ہم نے بنا لی ہیں، آپ کے خیال میں وہ توقعات بھی پوری ہوں گی اور گورنمنٹ اس چیلنج سے نمٹ سکے گی اچھے طریقے سے؟ دعا، فرسٹ آف آل تو میں یہ کہوں گا جو آپ نے کوآرڈینیشن کی بات کی تو میرے خیال میں دیر از کلیئرلی لیک آف کوآرڈینیشن۔ ایون یسٹرڈے، کل جو ہے فائنانس منسٹری کی ایک انیشل جو اسیسمنٹ رپورٹ آئی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ جو فلڈ سے اور بارشوں سے جو نقصانات ہوئے ہیں ان کا انہوں نے اندازہ تخمینہ لگایا بٹوین 15 and 20 بلین ڈالر، یعنی 15 سے 20 ارب ڈالر کے نقصانات کا انہوں نے تخمینہ لگایا۔ اس میں وہ جو ہے وہ تقریباً میرے خیال میں کوئی 12 ارب ڈالر اکانومی کا کہہ رہے ہیں، اس میں 6 ارب ڈالر جو ہے وہ ہاؤسنگ انفراسٹرکچر
इंफ्रास्ट्रक्चर का कह रहे हैं और तकरीबन कोई $4 अरब वो लाइव स्टॉक के कह रहे हैं। तो कल यानी जो फाइनेंस मिनिस्ट्री की इनिशियल असेसमेंट रिपोर्ट है वो हमें 15 से $20 बिलियन कह रही है और आज हम $30 बिलियन का जो है वो एक फिगर सुनने में आ रहा है। अच्छा, एक तो क्लियरली ये एक शायद वो उनकी रिपोर्ट में ये लिखा भी है कि ये इनिशियल असेसमेंट है और मे बी फिगर ऊपर नीचे हो सकता है। अभी अगर हम इन नुकसानात को देखें और इसका अगर हम कंपैरिजन करें 2010 के फ्लड के साथ, तो 2010 के फ्लड में हमारा नुकसान तकरीबन कोई $10 अरब के करीब हुआ था। तो इससे ये लग रहा है कि क्लियरली ये एक बहुत बड़ी कैलामिटी है, एक बहुत बड़ी कैटास्ट्रॉफी है और शायद हम इसका उस तरह से हमारा मीडिया इसको उस तरह से नहीं दिखा पाया। थैंकफुली इंटरनेशनल मीडिया ने इसको अच्छी तरह से, बल्कि मैं कहूँगा बहुत अच्छी तरह से इसको हाईलाइट किया है और उसी वजह से हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी से आवाज़ें भी आ रही हैं और इस तरह के UN सेक्रेटरी जनरल का ये दौरा जो है वो उसकी एक जो उसका एक सबूत है। अब चीज़ ये आ जाती है कि हम इंटरनेशनल कम्युनिटी से हम सिर्फ अगर एड और डोनेशन और इनके अगर हम उम्मीद लगा के बैठें, अगर हम ये एक्सपेक्ट करें कि हमें एड मिलेगी और हमें डोनेशन मिलेंगी, तो मेरे ख्याल में इस वक्त जो इंटरनेशनली जो सिचुएशन बनी हुई है, स्पेशली यूक्रेन के बाद जो यूक्रेन का क्राइसिस चल रहा है, उसमें जो एक डोनर फटीग नज़र आ रही है हमें, तो मुझे इससे मैं बहुत ज़्यादा होपफुल नहीं हूँ कि जो पाकिस्तान की तवक्कुआत हैं शायद उसमें इंटरनेशनल कम्युनिटी पूरा उतर पाएगी। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज़ मेरे ख्याल में जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट को ज़्यादा एग्रेसिवली परसू करनी चाहिए वो ये कि पाकिस्तान ग्रीन हाउसेज इमिशन में उसका कंट्रीब्यूशन लेस देन 1% है और उसको जो क्लाइमेट चेंज का जो इम्पैक्ट है उस पे वो सबसे ज़्यादा उससे मुतासर हो रहा है। तो जैसे वो ब्रिटिश MP क्लॉडिया वेब ने एक ट्वीट किया था, बड़ा इंटरेस्टिंग ट्वीट किया था कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को पाकिस्तान का डेट जो है वो कैंसिल करना चाहिए और पाकिस्तान को इंस्टेड ऑफ आप उनसे डोनेशन मांगे, आप उनसे लोन मांगे, उनसे आप हेल्प मांगे, आप रेपरेशन मांगे कि ये जो क्लाइमेट क्राइसिस है ये तमाम तर जो रिच कंट्रीज हैं, जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, ये उनका क्रिएट किया हुआ क्राइसिस है और उसका खमियाजा हम भुगत रहे हैं। सही जी। सलमान आबिद साहब, आपको लगता है कि ये चैलेंज बहुत बड़ा चैलेंज है गवर्नमेंट के लिए, एक बैनुल-अक़वामी इमदाद की बात तो है, क्या ये मीट कर पाएगी हुकूमत? देखें, बात बड़ी सादी सी है। अगर हमने एक रिएक्शनरी अप्रोच के तहत चीज़ों को डील करना है तो कई जगह पे हम कामयाब हो जाएंगे, कई जगह पे नाकाम हो जाएंगे, आगे जाके फिर किसी का सैलाब आएगा और फिर इसी तरह का रोना और इसी तरह का मातम हम करते हुए नजर आएंगे। प्रॉब्लम ये है, जो बात जैगम ने भी की है, ब्रिगेडियर साहब ने भी की है और नवीद ने भी की है, हमारी इस तरह के डिज़ास्टर्स को डील करने का प्रायोरिटी का मैकेनिज़्म क्या है, हमारे पास क्या लॉन्ग टर्म प्लान है, मिड टर्म प्लान है, शॉर्ट टर्म प्लान है, क्या रोड मैप है जिसकी वजह से हम आगे मुस्तकबिल में इस तरह के हादसात से अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा बचा सकते हैं। अब वो तो काम हम कर नहीं रहे। मिसाल के तौर पे आप देखिए, मैं बार बार कहता हूँ कि 18th अमेंडमेंट के बाद सूबे ज़्यादा बाख्तियार हुए हैं, जिसका जिक्र आपने किया है। अब सूबे इस तरह के मामलात को डील करने में कितने कैपेबल हैं, और उसके साथ साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, 18th अमेंडमेंट के बाद सूबों ने अपने डिस्ट्रिक्ट्स को कितना डिवॉल्व किया है एडमिनिस्ट्रेटिवली एंड फाइनेंशियली, क्योंकि हमारे यहाँ तो कोई डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट नहीं है। दुनिया में जहाँ जहाँ इस तरह के डिजास्टर्स को डील करने का काम आता है, वहाँ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो है वो आपका डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का होता है। उसमें डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन भी है, उसमें डिस्ट्रिक्ट इलेक्टेड गवर्नमेंट भी हो सकती है, उसमें आपने अभी DDMA बनाए हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटियाँ, वो हो सकती हैं, लेकिन उनकी फंक्शनिंग हमें नज़र नहीं आती। अब होता क्या है कि हम मुतासरीन के नाम पे पैसे तो ले लेते हैं और वो मुतासरीन तक किसी ना किसी शक्ल में कुछ पहुँचते भी होंगे, कुछ करप्शन की नज़र भी हो जाते होंगे, लेकिन जो इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग होनी चाहिए वो तो अनफॉर्चुनेटली हमारी प्रायोरिटी में है नहीं। आप मुझे बता दें, किसी पॉलिटिकल पार्टी का मैनिफेस्टो उठा के बता दें जिसमें उन्होंने डिजास्टर्स को डील करने का कोई जामे प्लान उनके पास है, कोई पॉलिसी पेपर उनके पास है। अभी इस वक्त जो हुकूमत जिसके ऊपर हम बहुत ज्यादा रिलाई कर रहे हैं, वो तो बेचारी कमजोर बुनियादों पे 2 वोटों के ऊपर खड़ी हुकूमत है, उससे हम कह रहे हैं कि ये बहुत शानदार कोई लॉन्ग टर्म मनसूबाबंदी कर सकेगी। असल में गवर्नमेंट के साथ साथ स्टेट प्रायोरिटी का इशू है। हमारी रियासत के जो इदारे हैं
وہ کس طرح سے چیزوں کو ڈیل کرتے ہیں اور کیا وجہ ہے کہ ہم کیپیبل نہیں ہیں اپنا پروونشل لیول پہ اور ڈسٹرکٹ لیول پہ, اور جب اس طرح کے حادثات ہوتے ہیں تو ہمارے پاس باقی تو چھوڑیں فوڈ کو ڈسٹریبیوشن کرنے کا بھی کوئی ٹرانسپیرنٹ میکنزم نہیں ہے, ایک بات. اور آپ دیکھیے سندھ میں 15 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, 10 سال پی ایم شہباز شریف حکومت کر کے گئے ہیں, کے پی کے میں اس وقت پی ٹی آئی کی دوسری حکومت چل رہی ہے. اتنے لمبے لمبے ٹینیور بھی اگر ان کو مل جاتے ہیں پولیٹیکل گورنمنٹس کو, اور اس کے بعد پولیٹیکل گورنمنٹس کے پاس پرفارمنس کرنے کے لیے کچھ نہ ہو, اور آپ کی ساری ڈیپینڈنسی فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر ہو یا فیڈرل گورنمنٹ کی ساری ڈیپینڈنسی انٹرنیشنل کمیونٹی. دیکھیے انٹرنیشنل کمیونٹی آپ کو پیسہ دیتی ہے, لیکن انٹرنیشنل کمیونٹی میں بار بار یہ سوالات بھی اٹھائے جاتے ہیں کہ پاکستان کیسے پیسے خرچ کرتا ہے, کہاں پیسے لگاتا ہے, اس کی ٹرانسپیرنسی کے میکنزم کیا ہے, اس نے کون سی انسٹیٹیوشن بلڈنگ کی ہے. تو ڈیزاسٹرز کو ڈیل کرنے کے لیے ہمیں جو ایک لانگ ٹرم پلاننگ کرنی چاہیے نا, انفارچونیٹلی ہماری حکومت کے اندر, ہمارے اسٹیٹ کرافٹ کے اندر وہ چیزیں نہیں ہیں, اور ایک ریئیکشنری اپروچ ہے. جب حادثہ ہو جاتا, ابھی آپ دیکھیے نوید نے بالکل ٹھیک کہا, جب یہ حادثہ ہوا تو کسی کو تو خبر ہی نہیں تھی, ہم تو شہباز گل کے کانٹیکس میں لگے ہوئے تھے سارے کے سارے, اور وہ اس وقت میڈیا بھی اس وقت اس پالیٹکس میں تھا. تو جب ہمیں جھنجھوڑا گیا, ہوش آیا تو پتہ چلا بہت کچھ لٹ چکا ہے. اب یہ ہمارا اس وقت حال ہے کہ ہمارے پاس الرٹ آ جائے تو ہمارے یہاں حکومتیں جو ہیں وہ ایکٹیو نہیں ہوتی, ہمارے یہاں الرٹ آ جائے تو انسٹیٹیوشن الرٹ نہیں ہوتے, لوگ الرٹ نہیں ہوتے. تو یہ جو ایک اپروچ ہے نا جی, اس پورے فلڈ کا جو لیسن ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھ کے آگے کی طرف کوئی منصوبہ بندی کریں, پھر تاکہ لوگ آپ پہ ٹرسٹ کریں, انٹرنیشنل کمیونٹی آپ پہ ٹرسٹ کرے. واقعی انہوں نے بڑا شاندار کام کیا ہے. ہر سال آپ وہی رونا روئیں گے جو پچھلے سال کا رونا ہے, تو کوئی آپ کی بڑے آگے جا کے مدد نہیں کر سکے. بالکل آپ کی بات درست ہے. ظاہر ہے یہ بہت بڑی کمی ہے, ہم ماضی سے نہیں سیکھتے ہیں. لانگ ٹرم کی جو بار بار ہم بات کر رہے ہیں, میکنزم کی بات کر رہے ہیں, وہ ہمیں واقعی بنانا چاہیے. چلیں ابھی بھی دیر نہیں ہوئی ہے, اب بنا لیں. اگر ہم نے 2010 سے کچھ نہیں سیکھا تو اسی سے سیکھ لیں. یہ جو بڑے پیمانے پر تباہی ہے, ہمیں اس کو لے کر آگے کیسے چلنا ہے, بحالی کس طرح سے ہو, اور آئندہ خدا نہ خواستہ اس طرح کی آفات اگر آتی ہیں تو ہمارے پاس کس طرح کا سسٹم ہونا چاہیے کہ ہم کم سے کم زیادہ سے زیادہ نقصان سے ہم بچ سکیں. بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا سوال ہوگا ہمارا, کیا عمران خان مائنس ہونے جا رہے ہیں؟ رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. اور میں چیف جسٹس صاحب اطہر من اللہ صاحب سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ تاریخ لکھی جا رہی ہے, عدالتوں میں مزید لوگوں کو ہمیں آنے کی اجازت ملنی چاہیے, اور یہ ساری مارکیٹیں بند کر دیتے ہیں. اور اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ عمران خان کے بغیر انتخابات ہو سکتے ہیں تو انہیں 77 کی تاریخ نہیں بھولنی چاہیے. کوئی آدمی پولنگ اسٹیشنوں کی طرف نہیں جائے. There is something cooking in Islam Abad. -1 کے فارمولے پاکستان کی تاریخ میں نہیں چلے. مائنس اور پلس کرنے کا اختیار صرف اور صرف عوام کے پاس ہے. طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. ناظرین, توہین عدالت کیس میں عمران خان کے خلاف عدالت نے فرد جرم لگانے کا فیصلہ کیا, جس پر کل ہم نے بات بھی کی تھی, اور اس فیصلے کے بعد -1 فارمولے کی گونج تیزی سے سننے کو مل رہی ہے. اس حوالے سے پی ٹی آئی کی سینئر قیادت کے دھواں دھار بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں. -1 فارمولے کو ناکام بنانے پر زور دیا جا رہا ہے, اور اس پر آج عمران خان نے بھی ایک ٹویٹ کی اور یہ میسج دیا کہ امپورٹڈ گورنمنٹ اور ہینڈلرز بے صبری سے -1 فارمولے پر کام کر رہے ہیں. یہ تحریک انصاف کی مقبولیت اور عوامی حمایت سے خوفزدہ ہیں. انہوں نے کہا کہ گجرانوالہ جلسے میں حقیقی آزادی کی تحریک کے اہم ترین فیز کا اعلان کروں گا. فواد چودھری نے بھی میڈیا سے بات کی اور عمران خان سے یکجہتی کے لیے کل سے ملک گیر احتجاج شروع کرنے کا انہوں نے اعلان کر دیا. اسی سے متعلق ہمارا سوال بریگیڈیئر صاحب میں آپ سے آغاز کر رہی ہوں. اب یہ جس طرح سے عمران خان مائنس فارمولے کی باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں, شیخ رشید صاحب نے یہ کہا ہے کہ عمران خان کے بغیر الیکشن 77 کی تاریخ کو یاد رکھیں. شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ پاکستان میں -1 فارمولہ کامیاب نہیں ہونے دیں گے, اور عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ بڑی بے صبری سے انتظار کیا جا رہا ہے ان کو مائنس کرنے کا. کیا آپ سمجھتے ہیں واقعی عمران خان مائنس ہونے جا رہے ہیں؟ اس میں ایک دو باتیں بڑی اہم ہیں, ہمیں سمجھنا چاہیے کہ دیکھیں سیاست میں آپ کو سب کو لیول فیل دینا چاہیے, اور عمران خان جو ہیں وہ ایک بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں, اور عوام اس وقت وہ ان کو پسند بھی کرتے ہیں. اور نمبر 2 امپورٹنٹ بات ہے کہ کے پی کے میں اور پنجاب میں مین بڑے صوبوں میں ان کی حکومت ہے, اور دونوں اسلام آباد کے نزدیک ہیں. اگر فار انسٹنس کورٹ کو بھی ان چیزوں کا خیال کرنا چاہیے کہ اس وقت ملک میں اسٹیبلٹی چاہیے یا انسٹیبلٹی چاہیے, انسٹیبلٹی کے ساتھ معاشی حالات کیا ہوں گے, آگے جو فلڈ کی سچویشن ہے وہ کیا ہوگی. یہ ساری چیزیں سوچ کے
जजेस को, पाकिस्तान की गवर्नमेंट को ये सोचना पड़ेगा। इमरान खान साहब कुछ चाहिए था अनकंडीशनल अपॉलॉजी करते थे, मेरे ख्याल में उन्होंने, मुझे लगता है इसलिए नहीं कि जी मैंने इतनी गलत बात नहीं की है, जबकि बाकी बहुत बातें करते रहे हैं लेकिन आई स्टिल फील कि उनको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए था। अब बात ये है कि अगर -1 ये किसी वजह से डिस्क्वालीफाई कर देते हैं, इसका रिएक्शन कैन बी अफोर्ड इन पाकिस्तान? क्या KPK से अगर लोग आते हैं टुवर्ड्स इस्लामाबाद, और पंजाब में भी उनको कोई नहीं रोकता, वो इस्लामाबाद में आते हैं, तो इससे वो सिचुएशन तो ख़राब होगी। बट एवर हैपन, आई से इस्लामाबाद में हुकूमत है, ठीक है, रेंजर्स भी होगी, आर्मी देखें कभी भी बुलेट फायर नहीं करेगी अपने अवाम के ऊपर, ना ही वो रेंजर्स करेगी, तो सिचुएशन ख़राब हो सकती है। इसलिए गवर्नमेंट को चाहिए कि इस वक्त बजाय इन चीज़ों में जाने के, दे हैव टू गिव देयर ये परफॉर्मेंस अच्छी करें, अवाम को रिलीफ दे जो इस वक्त चाहिए। 2-3 महीने में अगर अब ये काउंटर नैरेटिव बिल्ड कर लें कि हमने अवाम को रिलीफ भी दे दिया, हमने ट्रांसपेरेंट काम किया, जो पैसा मिला वो भी हमने बहुत अच्छा इस्तेमाल किया, अवाम को रिहेबिलिटेट करके उन घरों में वापस पहुंचा दिए, उनको मवेशी भी ले दिए, घर भी उनको बनाने के पैसे दे दिए, लाइफ उनके बीज और खाद के पैसे भी दिए, दे विल गेन कॉन्फिडेंस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, जिससे काउंटर नैरेटिव करके अब इमरान को आप काउंटर कर सकते हैं। बट अगर आप डिलीवर भी नहीं करेंगे और -1 करने की कोशिश करेंगे, मुल्क पे गैर से काम होगा, ना फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगी, ना अपॉर्चुनिटीज आएंगी, ना आवाम को रोजगार मिलेगा, और बहुत मुश्किलात में चले जाएंगे। ये गवर्नमेंट को दोनों चीजों को सोच के फैसला करना है। आई थिंक गवर्नमेंट को बहुत डेलीवरी चाहिए, कोर्ट को सोच समझ के फैसला करना है। जो पाकिस्तान के बाप, यस, बट लॉ से कोई बात नहीं है, वो अब इमरान खान की लीगल टीम ने देखना है कि उन्होंने कैसे कोर्ट को सेटिस्फाई करना। ठीक ठीक जी। नवीद हुसैन साहब, केसेस तो हैं, ज़ाहिर है तौहीन अदालत केस में भी माफ़ी, जिस तरह ब्रिगेडियर साहब कह भी रहे हैं कि, और बात हो भी रही है कि इमरान खान साहब को माफ़ी मांग लेनी चाहिए थी, और वो किसी हद तक उनके मामलात दूसरी तरफ चले जाते हैं। लेकिन एक और राय भी है कि अगर वो माफ़ी मांगते तो इसका मतलब है वो सरेंडर कर लेते। हिकमत अमली भी कुछ लोग कह रहे हैं कि ये उनकी हिकमत अमली भी हो सकती है। लेकिन आपको क्या लगता है, ये जिस तरह की बातें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कर रहे हैं, हुकूमत की तरफ से भी आ रही हैं, क्या ये सितंबर का महीना वाकई इमरान खान साहब के लिए मुश्किल होने जा रहा है? दुआ, मैं तो सबसे पहले ये कहूँगा कि ये कल जो अदालत में हुआ, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी ये एक बड़ी उनको हैरत में डालने वाली बात थी, बिकॉज दे वर नॉट एक्सपेक्टिंग कि कोर्ट इतनी हार्श होगी। और हम अगर कोर्ट की पहले की हेयरिंग्स को अगर देख लें, तो पहले की हेयरिंग्स में अगर इमरान खान साहब थोड़ा उनका रवैया थोड़ा अगर एग्रेसिव था, तो कोर्ट जो है उन्होंने एक बड़ा डिफरेंट एटीट्यूड था, एक डिफरेंट तरीके से डील हो रहा था। लेकिन कल जो सप्लीमेंट्री रिप्लाई इमरान खान साहब ने सबमिट करवाया, उसमें उनका जो लहजा था या जो अल्फाज का चुनाव था, वो काफ़ी धीमा लग रहा था। लेकिन उसके साथ साथ जो कोर्ट का जो कोर्ट की डीलिंग थी, वो काफ़ी लग रहा था कि काफ़ी एग्रेसिव उसमें है। और जिस तरह से चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने बात की कि इंसाइटमेंट करार दिया जो इमरान खान साहब ने डिस्ट्रिक्ट जज के बारे में कहा था, तो वो लग ये रहा था कि थोड़ा सा डी एस्केलेट करने की ज़रूरत थी इमरान खान साहब की तरफ से। इमरान खान साहब शायद वो और उनके वकील ये नहीं एक्सपेक्ट कर पा रहे थे कि जो हुआ है। अब इंडाइटमेंट का फैसला हुआ है। जब आपने -1 फार्मूले की बात की, तो मैं ब्रिगेडियर साहब की बात से इत्तेफाक करूंगा कि इमरान खान साहब एक बहुत बड़ी पार्टी के लीडर हैं, और जिस तरह से हम उनके जलसों को देखें, जिस तरह से जलसों में लोग आ रहे हैं, और सिर्फ किसी एक सूबे, किसी एक शहर तक महदूद नहीं है, वो जहां भी जा रहे हैं, लोग उनके बयानिए को शायद एक्सेप्ट कर रहे हैं, और उनके जलसों में जो शिरकत है। और हम ये भी देख रहे हैं कि जलसों को जिस तरह से ब्लैकआउट करने की कोशिश की जा रही है, मीडिया में इवन इंटरनेट को स्लो कर दिया जाता है, यूट्यूब को जो है वो ब्लॉक कर दिया जाता है। उसके बाद भी आप देखें कि
वही तकारीर दोबारा जब इंटरनेट बहाल होता है और वो तकारीर डाली जाती हैं तो उस पर बहुत जो फीडबैक है, जिस तरह के लोग आते हैं, तो इससे लग रहा है कि वो उनकी मकबूलियत है, उनके बयानिए की मकबूलियत है। और मेरे ख्याल में जमहूरी मुल्कों में बयानिए को बयानिए से काउंटर किया जाना चाहिए। -1 अगर वो नवाज शरीफ के साथ हुआ, मेरे ख्याल में वो भी गलत था। अगर इमरान खान साहब के साथ होता है तो ये भी गलत है, क्योंकि माइनस करने का इख्तियार मेरे ख्याल में पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ वो पार्लिमान को होना चाहिए। पार्लिमान तय करे। और फिर हम इसके साथ साथ ये भी कि लेकिन नवीद साहब, पार्लियामेंट को तो ये सियासतदान खुद ही अहमियत नहीं देते। एग्जैक्टली, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है वो एक जमहूरियत का एसेंस जो है वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। आप लोगों की आवाज़ दबाना, इंटरनेट को बंद करना, यूट्यूब को ब्लॉक करना और इस तरह से किसी की आवाज़ को दबाना, मजल करना, मेरे ख्याल में ये मुनासिब नहीं है। और जैसे कि शेख रशीद साहब का मैं बयान सुन रहा था, आपने शुरू में चलाया कि मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान को माइनस करके, बिकॉज PTI इज सिनोनिमस विद इमरान खान। अगर इमरान खान है तो PTI है, और अगर PTI है तो इमरान खान है। तो मेरे ख्याल में ये एक अगर ऐसा होता है तो मेरे ख्याल में ये ठीक नहीं होगा पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान में एनार्की आएगी, पाकिस्तान में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आएगी। और उससे, जैसे कि ब्रिगेडियर साहब ने कहा, अभी इस वक्त सिचुएशन ऐसी हुई है कि आप देखें, एक फ्लड की कैलामिटी, इतने बड़े डिजास्टर से हम डील कर रहे हैं। तो अगर हुकूमत वक्त भी जो है, मेरे ख्याल में उनको भी इस चीज को ज़हन में रखना चाहिए कि पाकिस्तान कैन नॉट अफोर्ड फर्दर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। जी, ज़ैगम खान साहब, बाबर अवान साहब ये कहते हैं कि इमरान खान के खिलाफ अगर -1 फार्मूला आता है तो हम नाकाम बनाएंगे। आप समझते हैं कि किस तरह से नाकाम बनाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर ऐसा होता है? और इमरान खान के खिलाफ जो केसेस हैं, उससे जिस तरह बात भी हो रही है कि PTI इमरान खान है, इमरान खान के बगैर PTI कुछ नहीं, तो कितनी मुतासिर हो सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर जमात? इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि उनको माइनस करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन वो खुला ये कह रहे हैं कि वो तमाम पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को जो अपने सिवाय उसको माइनस करना चाहते हैं, तमाम लीडर्स को वो माइनस करना चाहते हैं। उनको वो लीडर्स ही नहीं मानते, उनको सियासतदान ही नहीं मानते, उनको वो चोर मानते हैं, उनको वो डाकू मानते हैं, उनको इस्लाम दुश्मन मानते हैं, उनको पाकिस्तान दुश्मन मानते हैं। वो लोग जो इनसे ज़्यादा मजमूई तौर पर दुगने से ज़्यादा वोट रखते हैं। हुकूमत को वो हुकूमत नहीं मानते, वज़ीर आज़म को जो आइन ने इख्तियारात दिए हैं वो आइनी इख्तियारात वो उनको नहीं मानते, क्योंकि उनके ख्याल में वो चोर हैं। और वो कह रहे हैं कि मुझे भी माइनस करने की कोशिश की जा रही है। अब क्या ये नॉर्म्स एक तरफ सेट होंगे? इमरान खान साहब हुकूमत में भी थे, तब भी सबको माइनस करने की बात करते थे। अब भी वो कह रहे हैं कि जब आएंगे तो सबकी सब छुट्टी करा देंगे सबकी। तो इमरान खान साहब के क्या कोई खुसूसी हकूक हैं? यहाँ कहा जा रहा है कि इमरान खान की ब्लैकमेल के सामने अदालत भी सबमिट कर दे, नजरिया ज़रूरत के पीछे जाए, क्योंकि इमरान खान साहब बहुत पॉपुलर हैं। तो आइन में लिख दें कि जो बादशाह को इख्तियारात होते हैं, जो सावरन इम्यूनिटी होती है, कि उसके खिलाफ कोई केस नहीं हो सकता। इमरान खान को सावरन इम्यूनिटी होगी, चाहे वो हुकूमत में होंगे चाहे वो नहीं होंगे। भाई पॉपुलैरिटी की अगर बात है, 2018 में अगर इमरान खान के 32% वोट थे तो 2013 में नवाज शरीफ के भी 33% वोट थे, 1% ज्यादा थे। क्या उस वक्त किसी ने कहा कि ये बंदा बहुत पॉपुलर है, इसको माइनस नहीं करो, तूफान आ जाएगा, पंजाब में क़यामत आ जाएगी, GT रोड पे जो है वो आग लग जाएगी, पाकिस्तान उठ खड़ा होगा? मतलब ये कैसी बात है? कोई कानून से बालातर नहीं है। बिल्कुल सही। हमें अलबत्ता ये जरूर कहना चाहिए कि उनको इंसाफ मिलना चाहिए, और अदालतें इर्रेस्पेक्टिव ऑफ नजरिया ज़रूरत, कोई क़यामत नहीं आएगी, अदालतों का काम है इंसाफ करना। ये तकाजे देखना, सियासी तकाजे देखना उनका काम नहीं है, पॉपुलैरिटी देखना उनका काम नहीं है, फ्लड्स देखना उनका काम नहीं है। उनका काम आइन और कानून को देखते हुए इंसाफ फराहम करना है, वो उनको करना चाहिए। ठीक, मुझे मालूम नहीं है, अगर कोई साजिश है तो ये बताना PTI का, इमरान खान की बात है कि उनके पास क्या सबूत है साजिश। बिल्कुल। मसला ये है कि उनके खिलाफ ऐसे संजीदा केसेस हैं जिनकी वजह से उनके साथ वही कुछ हुआ सा हो सकता है जो नवाज शरीफ से हुआ।
آپ کو معلوم نہیں ہے توشہ خانہ کیس میں کتنی مماثلت ہے. نواز شریف کو جس پیپر پر، یعنی نواز شریف نے جو سٹیٹمنٹ آف اسیٹ اینڈ لائبلٹیز جمع کرائی تھی الیکشن کمیشن میں، اس میں انہوں نے ایک چیز کا ذکر نہیں کیا تھا کہ یہ تنخواہ مجھے ملنی تھی نہیں ملی، وہ انہوں نے نہیں بتائی. لیکن اسی سٹیٹمنٹ آف اسیٹ اینڈ لائبلٹیز میں 2 سال تک عمران خان نے کروڑوں روپے کے جو گفٹ ملے تھے اس کا ذکر نہیں کیا. ایک ہی ادارہ ہے، ایک ہی سٹیٹمنٹ ہے، ایک ہی بات ہے. اب عدالت 2 قانون کہاں سے لے کر آئیں گی؟ عدالت کہیں گی کہ کیونکہ یہ عمران خان ہے تو اب کی بار قانون ہمارا بدل گیا. پچھلی بار اسی سٹیٹمنٹ میں اگر مس سٹیٹمنٹ میں تھی تو وزیر اعظم کو ہم نے کک آؤٹ کر دیا، لیکن کیونکہ یہ عمران خان ہے ان کو حق ہے مس سٹیٹمنٹ کا. مسئلہ یہ ہے کہ وہ نظر ان کو آ رہا ہے کہ وہ پھنس رہے ہیں. میرے خیال میں بالکل جمہوری طور پر وزرائے اعظم کو نکالا جانا چاہیے، اس طرح کے کیسز میں نہیں نکالا جانا چاہیے. لیکن حضور یہ کس کے لیے ویپنائز کی گئی تھی یہ چیزیں؟ مجھے پتا ہے 62(1F) کب ویپنائز کی گئی تھی، کس کے لیے کی گئی تھی؟ عمران خان اس وقت تو 62(1F) کی توپ لے کر بھاگے پھر رہے تھے اور کسی کو چھوڑنے کو تیار نہیں تھے، اور عدالتیں بھی 30 سال بعد پہلی دفعہ 62(1F) کو اٹھا کے اڑا رہی تھی وزرائے اعظم کے بعد وزیر اعظم کو. اس وقت جو ہے یہ ویپنائز ہو رہا تھا توہین عدالت کو، اور عمران خان بھاگے پھر رہے تھے اس وقت. تو اب وہ ساری توپیں جو ہے وہ خاموش کر دی جائیں، کیونکہ اب سامنے عمران خان صاحب آ گئے ہیں. آئین میں لکھ دیں کہ عمران خان کے لیے سب کچھ مختلف ہوگا. اگر وزیر اعظم عمران خان ہوں گے تو آرمی چیف کا تقرر کریں گے، عمران خان اپوزیشن میں ہوں گے تو بھی وہی تقرر کریں گے. آئین میں تبدیلی کر دیں، پھر سیٹسفائی ہو سکتا ہے، نظریہ ضرورت پورا ہو سکتا ہے. اس سے کم میں کوئی چیز عمران خان کو ان کے مداحوں کو مطمئن نہیں کر سکتی. بالکل آپ کی بات درست ہے سلمان عابد صاحب. جیسے زیغم خان صاحب کہہ رہے ہیں یہ بات تو درست ہے، جو معاملات عدالت میں ان کی حد تک سیاسی پوائنٹ آف ویو ڈفرینٹ، ہر جماعت کا، ہر لیڈر کا، سب اینالسٹ کا بھی ڈفرینٹ ہو سکتا ہے، کوئی قانون سے بالا تر نہیں ہے. اور عمران خان صاحب کی جہاں تک بات ہے واقعی ان کو انصاف ملنا چاہیے. لیکن یہ جو اب مائنس کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، عمران خان صاحب خود بھی کہہ رہے ہیں، کیا یہ واقعی خوف ہے کہ کیسز ہیں کچھ ہو سکتا ہے؟ وہ کہہ چکے ہیں میں اور خطرناک ہو جاؤں گا گرفتار ہونے. بڑی سادی سی ہے. جنرل ضیاء الحق جو ہیں پیپلز پارٹی کو مائنس کرنا چاہتے تھے نا، تو کیا تھا ان کے اوپر؟ خوف نہیں تھا. اور اگر جنرل مشرف جو ہے نواز شریف کو اور بے نظیر کو مائنس کرنا چاہتے تھے تو خوف نہیں تھا. اور اگر آج کوئی عمران خان کو مائنس کرنا چاہتا ہے تو خوف نہیں ہے کسی کے اوپر. یہ جو 13 جماعتیں ہیں جن کا بھی جو اس وقت حکومت میں ہے، وہ تو کہہ رہی ہیں، منہ سے کہہ رہی ہیں کہ ٹیکنیکل بنیادوں پہ، قانونی بنیادوں پر عمران خان کو ناک آؤٹ کرنا ہے، کیونکہ سیاسی بنیاد پہ ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. لیکن ابھی زیغم صاحب خود دے رہے ہیں نا، لیکن ابھی زیغم صاحب نے کہا کہ جناب عمران خان تو کسی کو قبول نہیں کرتے. مجھے لگتا ہے شاید مریم نواز جو ہے وہ عمران خان کو قبول کرتی ہیں، نواز شریف جو ہے وہ عمران خان کو قبول کرتے ہیں، مولانا فضل الرحمان جو گفتگو کرتے ہیں اور کل جو مریم نے گفتگو کی ہے جلسے میں وہ قبول کرتے ہیں، یا شہباز شریف صاحب قبول کرتے ہیں. بھائی بات یہ ہے کہ اگر آپ بات کر رہے ہیں تو پھر دونوں طرف کی ریفلیکشن بتائیے نا. جو اس وقت کا حکمران اتحاد ہے وہ کہاں عمران خان کو سپیس دے رہا ہے، وہ کہاں اس کو لے کے چل رہا ہے. توشہ خانہ کا کیس ہے تو چلائیے، قانون راستہ نکالے گا، ممنوع فنڈنگ کا راستہ بھی نکالے گا. لیکن آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے، اس پاکستان کے اندر جب کیسز بنتے ہیں وہ لیگل گراؤنڈ سے زیادہ سیاسی گراؤنڈز کے اوپر بنتے ہیں، اور اس کو پولیٹیکل بارگیننگ کے طور پر، چپ کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. یہ پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری ہے. آپ نکال لیں جتنے کے جتنے نکالنا چاہتے ہیں. توشہ خانہ پہ ہمیں عمران خان صاحب کے بارے میں تو بہت یاد آتا ہے، لیکن ہم بھول جاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے اور PMLN کے لوگوں نے توشہ خانہ کے ساتھ کیا سلوک کیا ہوا ہے. نکالیں، سب کو نکالیں نا، عمران خان سمیت سب کے احتساب ہونا چاہیے. لیکن سوال یہ ہے کہ آپ ماضی کے تجربوں سے کچھ سیکھنا چاہتے ہیں. ابھی انہوں نے کہا جی کہ لیگل گراؤنڈ راستہ نکالیں. کاش پاکستان کے اندر آج ہماری لیگل ہسٹری اتنی شاندار ہوتی کہ یہاں فیصلے جو ہیں بھٹو کی پھانسی سے لے کے آج تک سارے کے سارے لیگل گراؤنڈز کے اوپر ہوئے ہوتے ہیں. سب کو پتا ہے کہ فیصلے کہاں سے ہوتے تھے، کون کرواتا تھا، کیسے کیے جاتے تھے. یہ کوئی ڈھکی چھپی باتیں ہیں. تو اس لیے اگر عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے مائنس کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، میں تو نجی گفتگو میں سن چکا ہوں PMLN لوگوں کے کہ جی ہمارے پاس تو مسئلے کا حل یہ ہے کہ عمران خان کو ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کر دیں. آپ توشہ خانہ کو لے لیں، آپ توہین عدالت کو لے لیں، آپ جس کو مرضی لے لیں، کر دیں عمران خان کو نااہل. اگر پاکستان اس سے ترقی کر سکتا ہے تو یہ تجربہ بھی کر کے دیکھ لیں، کیونکہ نہ تو نواز شریف کے نااہل کرنے سے کچھ پاکستان کا بھلا ہوا، نہ پیپلز پارٹی کو اس طرح سے ہوا. جب آپ لوگوں کو سیاسی گراؤنڈ کے اندر مقابلہ کرنا چاہتے ہیں تو سیاسی گراؤنڈ میں مقابلہ کریں. اب آپ ایسی چیزیں لے کے آئیں گے
کہ جی اچھا جی وہ فلاں تو یہ بھائی آپ کریں عمران خان کے اوپر تنقید، آپ کو پورا حق ہے، لیکن جب تنقید کریں تو دونوں اینگل کو بتائیے کہ دونوں اینگل کیا بیہیو کر رہے ہیں۔ اکیلا عمران خان نے تو توہین عدالت نہیں کی نا، اس ملک کے اندر عدالتوں کے ساتھ جو سلوک ابھی پچھلے چند برسوں کے اندر پیپلز پارٹی نے اور پی ایم ایل این نے کیا ہے وہ بھی تو ریکارڈ کا حصہ ہے نا۔ اور یہ جو کیا کہتے ہیں بینچ فکسنگ کے نعرے میں نے تو نہیں لگائے، یہ میں نے تو نہیں کہا کہ ترازو الٹا ہے، ترازو سیدھا ہے، ٹوٹ گیا ہے۔ ابھی آپ دیکھیے کل مریم نواز صاحبہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی کتنی تعریفیں کر رہی تھی، جس دن عمران خان کو ریلیف ملا کہ بھی آپ 2 ہفتے میں جا کے جواب جمع کرائیں تو 7 دن کے اندر، تو سب سے زیادہ مریم آئی نا سامنے، اپنی مرضی کے فیصلے، اپنی مرضی کی عدالتیں، اپنی مرضی کے ججز، اور پھر ہم بات کرتے ہیں کہ جناب یہ سارا کا سارا ملبہ عمران خان پہ ڈال دیں، بس پاکستان کا شاید اس سے کوئی بھلا ہوتا تو کرنے بھلا۔ ٹھیک ہے جی، بہرحال قانون سے کوئی بالا تر نہیں ہے، اور یہ جو بار بار عمران کو ایک ایگزامپل کے طور پر بات کی جاتی ہے کیونکہ وہ تو چاہتے تھے، وہ ڈیفرنٹ تھے، وہ چور ڈاکو ان کو چھوڑ دیا جائے، لیکن عمران خان صاحب تو خود موقع دے دیتے ہیں جس پر بات کرتے ہیں سیاسی لوگ بھی، اور پھر معاملات عدالتوں میں بھی چلتے ہیں۔ بہرحال رائے آپ جان چکے ہیں، بریک لیتے ہیں، بریک سے ہم واپس آئیں گے۔ ہمارا تیسرا سوال ہوگا، ضمنی انتخابات ملتوی ہوئے، ہم سوال یہ رکھیں گے کیا جو الیکشن کمیشن نے جواز پیش کیا ہے وہ درست ہے؟ رائے لیتے ہیں بریک کے بعد۔ ناظرین، الیکشن کمیشن نے ملک بھر میں شیڈیول 13 ضمنی انتخابات ملتوی کیے اور اس کا جواز یہ بتایا کہ حالیہ بارشوں اور سیلاب سے ملک میں ہنگامی صورتحال ہے، امدادی سرگرمیاں جاری ہیں اور فورسز دستیاب نہیں۔ 11 ستمبر، 25 ستمبر اور 2 اکتوبر کو قومی اسمبلی کے 10 اور پنجاب اسمبلی کے 3 حلقوں پر ضمنی الیکشن شیڈیول تھا۔ تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو مسترد کیا اور اسے چیلنج کرنے کا اعلان کیا ہے۔ عمران خان یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ضمنی الیکشن کرا کر دیکھ لیں، گورنمنٹ کے حق میں نتیجہ 0 ہی آئے گا۔ اسی سے متعلق ہمارا سوال بریگیڈیئر صاحب میں آپ سے آغاز کروں گی۔ جس طرح عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکشن کرا کر دیکھ لیں، نتیجہ 0 ہی آئے گا، اور الیکشن کمیشن نے جو وجوہات پیش کی، آپ کے خیال میں کیا جو الیکشن کمیشن نے وجوہات پیش کی ہیں ضمنی الیکشن کو کے انتخابات کو ملتوی کرنے کی، ان کا یہ جواز درست ہے؟ دعا اس میں بات یہ ہے کہ اگر تو الیکشن کمیشن کا کام ہے ٹو ہولڈ الیکشن ٹرانسپیرنٹ، فری اینڈ فیئر، اور اس کے لیے ان کی ہر وقت تیاری ہونی چاہیے۔ اگر انہوں نے ریکمنڈیشن گورنمنٹ سے لی ہیں، اپوزیشن سے لی ہیں، تمام پارٹیوں سے لی ہے، اس کے بعد لا انفورسمنٹ ایجنسی سے لی ہیں جنہوں نے اب سیکورٹی دینی ہے، اگر تو ان سب نے ریٹرن دیا ہے تو دین آئی ول ایگری۔ لیکن اگر نہیں دیا، انہوں نے خود فیصلہ کیا، تو یہ اس فیصلہ کرنے کے مجاز نہیں ہے، اس لیے کہ جہاں جہاں یہ الیکشنز ہو رہے ہیں تمام جگہ پر پیسفل ایریاز ہیں۔ اگر ون اور جگہ پر کہیں تھا پرابلم، وہاں وہ ڈیلے کر سکتے تھے۔ اٹ ڈیپینڈس کہ یہ پی ٹی آئی نے کیا ریکمنڈیشن دی ہے، گورنمنٹ نے کی، یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، پھر دیکھنا کہ یہ ڈیسیژن ٹھیک ہے کہ نہیں۔ جی زیغم خان صاحب، میں چاہوں گا کہ الیکشن کمیشن اس بات پہ مزید وضاحت دے، کیونکہ صرف یہ کہہ دینا کافی نہیں ہے کہ فلڈز آئے ہوئے ہیں اس لیے ہم اس کو پوسٹ پون کر رہے ہیں۔ یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ان علاقوں میں جہاں پہ فلڈز ہیں الیکشن کرانا ممکن نہیں ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن کے پاس کوئی اپنا ریسورس تو نہیں ہوتا، تمام ہیومن ریسورسز جو ہیں وہ پروونشل گورنمنٹس کے مینلی اور کچھ نیشنل گورنمنٹ کے وہ الیکشن کمیشن استعمال کرتا ہے، اور وہ ظاہر ہے بہت حد تک جو ہے اویلیبل نہیں ہو سکتے، لیکن جن حلقوں میں مسئلہ نہیں ہے وہاں پہ الیکشن ہو جانے چاہیے تھے۔ جی سلمان عابد صاحب۔ جی میرا خیال ہے کہ زیغم نے بھی بالکل ٹھیک بات کی ہے، اور بریگیڈیئر صاحب نے بھی، کہ الیکشن کمیشن کو فردر اس کی وضاحت کرنی چاہیے تھی کہ کیا وہ ریزننگ ہے اور کہاں سے وہ انفارمیشن آئی ہے جس کی بیسس کے اوپر یہ کام کیا، کیونکہ دیکھیے پرسپشن کیا بلڈ ہوا ہے، پرسپشن تو یہ بلڈ ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ جو ہے وہ ایک سیاسی فیصلہ ہے، اور یہ میرے پاس مطلب جو بہت سے لوگ بتا رہے ہیں، جو ہمارے پاس سروے آ رہے ہیں کہ یہ عمران خان نے الیکشن جیتنے تھے، اس وجہ سے حکومت نے جو ہے نا اس کو الیکشن کمیشن کو استعمال کیا ہے، کوئی رپورٹس دی ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ الیکشن ہو سکتے تھے، لیکن اگر اس کے اندر کوئی لاجک ہے تو کہاں سے وہ لاجک آئی ہے، کس نے جنریٹ کیا ہے، الیکشن کمیشن کو اس کی وضاحت کرنی چاہیے۔ میں زیغم سے اتفاق کرتا ہوں۔ جی نوید حسین صاحب۔ جی میں سلمان صاحب سے میں اتفاق کروں گا۔ بیسیکلی پرسیپشن یہ بلٹ ہوا ہے کہ یہ ایک پولیٹیکل ڈیسیژن ہے، جیسے کہ اگر ہم یہ دیکھیں کراچی میں اور حیدرآباد میں جو لوکل باڈیز الیکشن کا سیکنڈ فیز ہونا تھا وہ 2 دفعہ اس کو پوسٹ پون کیا گیا، اور لاسٹ ٹائم جو پوسٹ پون کیا گیا تھا تو وہ تو بڑی ایک عجیب بات کہی گئی تھی کہ بارش ہوگی، اور انٹرسٹنگلی جس ڈیٹ کو الیکشن ہونا تھا اس دن کوئی بارش نہیں ہوئی تھی۔ تو یہ ایک پرسیپشن اس طرح کے ڈیسیژن سے اگر وہ کلیئرٹی نہیں دیتے تو میرے پاس وقت ختم ہو گیا ہے۔ آپ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ، آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی، فیڈ بیک دیجیے گا، خیال رکھیے گا۔